ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس وزینجو نے کہا مسلم لیگ نون کہتی ہے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر دیا لیکن لاہور میں دو گھنٹے بجلی جاتی ہے اور بلوچستان میں صرف دو گھنٹے آتی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس وزینجو نے کہا چودھری شجاعت حسین کی کتاب سچ تو یہ ہے نئی نسل کے لیے مشعل راہ ہے. مجھے ووٹ دینے والوں کو دھمکایا گیا کہ جس نے ووٹ دیا ان کا کفن تیار ہے, لوگوں نے جان کی پرواہ کیے بغیر مجھے ووٹ دیے. آج میں وزیر اعلیٰ بن گیا ہوں تو لوگوں کو میرے ووٹ یاد آ رہے ہیں.